إلهنا وخالقنا. شیطان مردود سے پناہ طلب کرنے کی دعا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مسجد میں داخل ہونے لگتے تو یہ کلمات بھی پڑھا کرتے تھے. اعوذ باللہ العظیم وبوجهه الكریم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. میں عظمت والے اللہ کی پناہ لیتا ہوں اس کے عزت والے چہرے اور اس کی ازلی بادشاہت کے ساتھ شیطان مردود سے. فاهدنا سبل السلام.